अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आदिल शाहज़ेब। तहरीक इंसाफ का हकीकी आज़ादी मार्च कल पूरा दिन मुल्क भर का निज़ाम ज़िंदगी दरम भरम करने के बाद आज सुबह इस्लामाबाद पहुंचकर ख़त्म हो गया। इमरान खान ने हुकूमत को असम्बलियाँ तहलील करने और 6 दिन में इलेक्शन कराने की डेडलाइन देकर अपना एहतजाज जिना एवेन्यू पर ख़त्म कर दिया। आपको मैं 6 दिन दे रहा हूँ, 6 दिन के अंदर जून के महीने में अनाउंस करें, असेंबलीज डिसॉल्व करें। अगर 6 दिन के बाद ये नहीं करेंगे आप, तो मैं सारी अपनी कौम को लेके वापस इस्लामाबाद आऊंगा। अब इसकी कोई तवक्को नहीं कर रहा था। गैर मुतवक्को तौर पर जाते जाते इमरान खान 6 रोज बाद फिर आने का इशारा तो दे गए, लेकिन दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने किसी दबाव में ना आने का ऐलान करते हुए ये कह दिया कि अब किसी को फितना फसाद फैलाने की इजाजत नहीं देंगे और इंतखाबात कब कराने हैं इसका फैसला पार्लिमान करेगी। वाज़े कर देना चाहता हूँ इस जत्थे के सरबराह को कि तुम्हारी डिक्टेशन नहीं चलेगी। ये हाउस खुद फैसला करेगा। हमें शफाफ इलेक्शन कराने हैं, कब कराने हैं ये ऐवान फैसला करेगा। इस हुकूमत की जो मियाद 1 साल 2 महीने है, इमरान खान न्याजी किसी भूल में न रहना। हम बातचीत के दरवाजे खुले हैं। मैं कमेटी बना सकता हूं, लेकिन अगर तुम्हारा ख्याल है कि तुम हमें मरूब कर लोगे, ब्लैकमेल कर लोगे, डिक्टेशन दोगे, तो अपने घर में दो, इस ऐवान को मत दो ये डिक्टेशन। अब जबकि हुकूमत की तरफ से इमरान खान को बाकायदा बातचीत की ऑफर कर दी गई है, लेकिन इमरान खान मुसलसल ये कह रहे हैं कि वो इस हुकूमत से बात नहीं करेंगे। लेकिन इस तमाम सूरत हाल में ये सवाल उठ रहा है कि इमरान खान साहब जो कल रात तक डी चौक से कम किसी बात पर मान नहीं रहे थे, अचानक रातों रात ऐसा क्या हुआ कि वो सुबह होते ही एहतजाज खत्म करके चलते बने और डी चौक पर उनके सपोर्टर्स इंतजार ही करते रह गए। अब वही सपोर्टर्स क्या 6 दिन बाद फिर उनकी कॉल पर बाहर निकलेंगे या नहीं, इस हवाले से ये बातें भी हो रही हैं कि तहरीक इंसाफ बड़ी तादाद में लोगों को बाहर नहीं निकाल सकी, इसलिए ये एहतजाज उन्हें मुलतवी करना पड़ा। खैर, वजह जो भी हो, लेकिन इमरान खान के इस्लामाबाद पहुंचने से पहले पूरा दिन खास तौर पर इस्लामाबाद और डी चौक में, ब्लू एरिया में और लाहौर में जो कुछ हुआ, कराची में जो कुछ हुआ, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद जो कुछ होता रहा, वो किसी सूरत मुल्क के मफाद में नहीं था। IMF के साथ मुज़ाकरात उस दिन कंक्लूड होने थे। आज इसी हवाले से हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दी, जिसे अदालत ने आज के आज ही निपटा दिया। समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल इश्तर उसाफ ने सुप्रीम कोर्ट का गुज़श्ता रोज़ का हुक्मनामा जो था वो पढ़कर सुनाया और अदालत में इमरान खान के गुज़श्ता रोज़ का ये खिताब भी चलाया। खुशखबरी ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने फैसला कर दिया है कि अब कोई किसी किस्म की रुकावट नहीं होगी, कोई पकड़ धकड़ नहीं होगी। इसलिए मैं सारे पाकिस्तानियों को आज कह रहा हूँ कि आज शाम अपने शहरों में भी निकलें और इस्लामाबाद और पिंडी में पूरी तरह कोशिश करें डी चौक पहुँचने की आज शाम को, क्योंकि मैं इंशाल्लाह घंटे 1.5 तक वहाँ पहुँचूंगा। इंशाल्लाह हमारी कोशिश है वहाँ पहुँचने की। यानी इमरान खान को फैसले का भी इल्म था। उन्होंने कहा कि किसी को रोका टोका नहीं जाएगा और सबसे उन्होंने अपील यही की कि आप डी चौक पहुंचे। बहरहाल आज इमरान खान को तौहीन अदालत का मुर्तकिब नहीं पाया गया, लेकिन दूसरी तरफ नून लीग की नायब सदर मरियम नवाज ने सुप्रीम कोर्ट से फैसलों पर नजरसानी का मुतालबा किया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से जो इनको शय मिली, इन्होंने उसको फिर इस्तेमाल किया। मुझे अफसोस हुआ जब ये रिमार्क सुनने को मिले कि शायद इमरान खान तक सही मैसेज नहीं पहुंचा। इमरान खान का वकील सुप्रीम कोर्ट में खड़ा था, क्या उसने मैसेज नहीं दिया कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या आया? मुझे ये भी सुनने को रिमार्क मिला, वो जो क्राउड था जिसने इस्लामाबाद को नजर आतिश किया, वो लीडर ऐसा वो किसी के कहने पे नहीं हुआ, क्राउड बड़ा चार्ज था। तो मैं बड़े अदब से सुप्रीम कोर्ट को ये याद दहानी कराना चाहती हूँ, कोई लीडरलेस एहतजाज नहीं था, इनके लीडर्स वहाँ पर मौजूद थे। तो मैं सुप्रीम कोर्ट को ये कहना चाहती हूँ कि काइंडली अपने डिसीजन को रिव्यू करें। साथ ही आज शाम इस्लामाबाद में जलाओ घेराव और तोड़ फोड़ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत बशमूल इमरान खान, असद उमर, अली अमीन गंडापुर, इमरान इस्माइल समेत 150 अफराद के खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। FIR के मुताबिक गिरफ्तार अफराद ने इमरान खान और दीगर रहनुमाओं की इमां पर सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाया। तमाम सूरत-ए-हाल पर बात करेंगे तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और कानूनदान सेनेटर बैरिस्टर अली जफर और माहिर कानून और साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन हामिद खान साहब भी हमें आगे चलकर ज्वाइन करेंगे। बैरिस्टर साहब, बहुत शुक्रिया। कल जो कुछ हुआ अब आपने भी देखा, हमने भी देखा, जब वाज़ेह अहकामात थे मोअज़्ज़ज़ अदालत के कि H9 में ही जलसा करना है, फिर तहरीक इंसाफ के कारकुनान डी चौक क्यों पहुंचे? क्या आप समझते हैं कि ज़रा केयरफुल होना चाहिए था कल तहरीक इंसाफ की क़यादत को कि वो डी चौक जाने के बार बार अहकामात ना देते?
मार्च करना, रैली करना, ये तो आइन में हक है हर पॉलिटिकल पार्टी का, हर शहरी का, हर वर्कर पार्टी का, लीडरशिप का। लेकिन जब अगर हुकूमत उसको रोकने की कोशिश करे, अरेस्ट करने की कोशिश करे, उसको हरासा करे, वर्कर्स को भी लाठी चार्ज करे, वो एक पुरअमन रैली को एक वायलेंस के साथ, एक तशद्दुद के साथ डील करे, तो फिर उसके बाद जो एक रैली होती है वो कई बार आउट ऑफ कंट्रोल भी हो जाती है, और उसमें फिर केयरफुल जितना भी आप हों, वो अल्टीमेटली उसका एक वायलेंस का रिएक्शन वायलेंस के साथ ही होता है, तशद्दुद का रिएक्शन होता है फिर पब्लिक में। और वही हमने कल देखा, और उसके बावजूद चेयरमैन साहब ने, इमरान खान साहब ने ये कॉल ऑफ कर दिया एक खास वक्त पे, जब उन्होंने देखा कि सिचुएशन ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल ना हो जाए। तो उसकी जिम्मेदारी मेरा ख्याल है सिर्फ हुकूमत को आती है, क्योंकि हुकूमतदारी ये होती है कि वो एक पुरअमन रैली को सिक्योरिटी फराहम करे और फैसिलिटेट। जी बैरिस्टर साहब, जब देखिए ना मुअज़्ज़ज़ सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा वाजे अपने अहकामात दे दिए थे, उसमें तो कन्फ्यूजन की कोई गुंजाइश नहीं थी। उसके बावजूद खान साहब सारा दिन अपनी तकरीरों में कहते रहे कि जी डी चौक पहुंचे हैं आप सारे, मैं भी थोड़ी देर में पहुंच रहा हूं, और कारकुनान को बड़ा क्लियर कट मैसेज ये था कि आपने वहीं पहुंचना है। देखें जी, जहां तक अदालतों का ताल्लुक है, मेरी इसमें जो नजरिया है, मेरा जो व्यू है, वो बड़ा क्लियर है। अदालत ने देखना होता है कि आइन और कानून के मुताबिक अगर कोई प्रोटेस्ट करना चाहता है, और अगर कोई हुकूमत उस प्रोटेस्ट को नाजायज तरीके से रोकने की कोशिश करती है, मसलन लोगों को अरेस्ट करती है या उनके रात को घरों में अटैक किया जाता है, तो फिर अदालत का फर्ज है कि वो इस किस्म के इक़दामात को रोके। लेकिन इससे आगे मेरी नज़र में अदालत का रोल नहीं होता। अदालत का ये काम नहीं कि वो ग्राउंड्स तय करे कि किस जगह पे होनी चाहिए। अदालत का ये काम नहीं कि वो प्रोटेस्टर्स को मॉनिटर करे। ये एग्जीक्यूटिव का काम होता है, हुकूमत का काम होता है, और पॉलिटिकल पार्टीज का काम होता है, और ये पॉलिटिक्स होती है। जब पॉलिटिक्स में अदालत इंटरफेयर करने की कोशिश करे, तो फिर उसका नंबर वन तो आपने हिस्टोरिकली देखा है, तारीख की अगर आप स्टडी करें, तो नंबर वन तो अदालत का हुक्म माना नहीं जाता, क्योंकि वो मॉब होता है, और मॉब अपनी मर्जी से चलता है, लोग अपनी मर्जी से चलते हैं। उन्होंने रैली लगा अगर चलानी होती है, वो कहीं भी जाते हैं जहां जाना चाहें। इसी तरह अदालत जो है वो फिर एक तरह से पॉलिटिक्स में आ जाती है। और फिर आपने देखा कि जिस तरह सोशल मीडिया पे हम देख रहे हैं कि ये वाली पार्टी या जो भी लोग जिनको रंजिश है अदालत के फैसलों से, वो फिर अदालत पे तनकीद करते हैं, और तनकीद पे जब सोशल मीडिया पे होती है तो वो फिर बहुत सिर्फ किस्म की तनकीद होती है। उससे अदालत की साख जो है, अदालत की रेपुटेशन जो है, वो उस पर असरअंदाज होते हैं, और जजेस को नाम ले के बुलाया जा रहा है। देखिए बैरिस्टर साहब, गिरफ्तारियां हुई, तशद्दुद हुआ, उसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं, लेकिन कल जो डी चौक में जलाओ गिराव हुआ आप सबके सामने, उसकी भी कतन कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। अगर खान साहब अपनी तकारीर में बार बार डी चौक का कह रहे हैं, डी चौक के बारे में देखें कई फैसले मौजूद हैं, कल का फैसला अगर साइड पे भी कर दें कि रेड जोन में आप जलसे वगैरह नहीं कर सकते, उसके बाद मेरे ख्याल है तहरीक इंसाफ की क़यादत को इंतहाई केयरफुल होना चाहिए था। रैली में एक अजम्पशन कर ली गई कि कोई शायद पुरअमन नहीं होगी, और हुकूमत ने कहा कि हमने इसको होने नहीं देना, इसलिए उन्होंने कोई ग्राउंड वर्क ही नहीं कोई एग्रीमेंट ही नहीं की, कोई परमिशन ही नहीं दी कि किस जगह पे रैली होनी है। तो उस वजह से ये मसाइल भी पैदा हो जाते हैं। नॉर्मली तो ये होना चाहिए, बिल्कुल मैं आपकी बात मानता हूँ कि यही होना चाहिए कि जब आप रैली निकालें या कोई भी पॉलिटिकल पार्टी निकाले, तो एक हुकूमत को एप्लीकेशन होती है जहां एक फैसला किया जाता है कितनी तादाद होगी, और उसके मुताबिक फिर एक जगह की एक तरह से एग्रीमेंट होती है कि इस जगह पे रैली होगी। तो ये चूंकि पहले से ही डिनाइल हो गया कि हमने करने नहीं देनी, इसलिए इस चीज़ का एग्रीमेंट नहीं हो सकी। और फिर आपने देखा, और मेरी नज़र में देखें अब ये तो जो हो गया कल, जो होना था, और जो हम देख रहे हैं कि होता रहा है, और ये हो सकता है ये आगे जाके भी इस तरह ही हो, लेकिन इसका अब हमें सलूशन ढूंढना है। हमने अब इसको आगे की तरफ देखना है, और इसमें मेरा ख्याल है ना सिर्फ
पॉलिटिकल पार्टीज का, हुकूमत में जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनका, ना सिर्फ पीटीआई का, ना सिर्फ जितने वकला और इंटेलेक्चुअल्स हैं सिविल सोसाइटी के, और ना सिर्फ मीडिया का, सबका इसमें एक रोल है कि अब हम सब एक पॉजिटिव थॉट से सोचें कि ज़रूरी है इस सारे का हल कि हम इलेक्शन कराएं, बिकॉज अब पोलराइजेशन इतनी ज़्यादा हो गई है कि इसका मुशावरत से हल नहीं नजर आ रहा है। बात यह कि अगर इलेक्शन का फैसला हो भी और वो फैसला सड़कों पर हो तो कल डी चौक जैसे वाकयाती रुनुमा होंगे। अगर आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने फ्लोर ऑफ द हाउस पर बातचीत की ऑफर कर दी है, कमेटी बना दी है, तो देखिए अब पार्लिमान में तो तहरीक इंसाफ के लोग ही मौजूद नहीं है, तो क्या बेहतर नहीं होगा कि ऐसे फोरम्स पर आकर बैठें, बजाय ये कि सड़कों पर ये मसाइल वो वैसे हल नहीं होंगे। अब तो पीटीआई की लीडरशिप को जो है वो इन तमाम मामलात में शामिल होना चाहिए स्टेक होल्डर्स के साथ, ताकि सड़कों पर ऐसे वाकयात ना हो और अनारकी की सिचुएशन ना पैदा हो। जब हमारी हुकूमत थी, यही बातें, यही सड़कों पे जाना, यही डिमांड्स करना कि हुकूमत हटाओ, इलेक्शन करो, ये अपोजिशन कर रही थी। उसके बाद जब वो आए तो हमारा भी हक है कि हम भी वही प्रोटेस्ट करें, लेकिन आपकी बात दुरुस्त है। मुझे उसमें बड़ा वजन नजर आता है कि अल्टीमेटली इलेक्शन की तरफ जाना है तो उसके लिए कुछ ना कुछ तो बातचीत करनी है हमने। अब मसलन आपने देखा कि आज एक जॉइंट पार्लियामेंट का सेशन बुलाया गया। जॉइंट पार्लियामेंट का सेशन एक तरह से आप नेशनल असेंबली देखें तो उसमें पीटीआई के जितने मेंबर्स हैं वो रिजाइन कर चुके हैं, वो पार्टिसिपेट नहीं कर रहे, तो एक तरह से ये एक एम्प्टी हाफ बेक्ड पार्लियामेंट नेशनल असेंबली है। लेकिन फिर भी चूंकि जॉइंट पार्लियामेंट था, मेरे लिहाज से सेनेट को उसमें शामिल, सेनेटर्स को शामिल होना चाहिए था और वहाँ ये इशू को रेज करना चाहिए था, जो हम नहीं कर सके। जो पार्लियामेंट में डिबेट को ख़त्म नहीं करना चाहिए मेरी नज़र में, वहाँ डिबेट को जारी रखना चाहिए, और उसके साथ साथ जो इलेक्शंस की डिमांड हैं वो चाहे पार्लियामेंट से बाहर हों या अंदर हों वो जारी रखें। लेकिन पार्लियामेंट को आप इग्नोर नहीं कर सकते। पार्लियामेंट को आप ये नहीं कह सकते कि हमने वहाँ किसी किस्म की बातचीत नहीं करनी या हमने किसी किस्म की वहाँ डिबेट नहीं करनी, क्योंकि उसके बगैर जमहूरियत आगे नहीं चलेगी। तो यहाँ तक तो मैं आपसे एग्री करता हूँ, लेकिन उसके साथ साथ मैं फिर से ये कहता हूँ कि मुझे अब नहीं लगता कि कोई और सोल्यूशन है इसके अलावा कि हम एक्शन की तरफ जाएं। चलिए, बैरिस्टर अली जफर साहब बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, बड़ा क्लियर कट मैसेज था उनका कि अगर ये इंतखाबात वगैरह की बात करनी है तो तहरीक इंसाफ को बातचीत के ज़रिए ये हल करना चाहिए। पार्लियामान उसका एक अच्छा फोरम है। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन करेंगे सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर हामिद खान साहब हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले बैरिस्टर अली जफर की तफसीली गुफ्तगू आपने सुनी, जो मुल्क में चल रहा है उस पर और कुछ कानूनी मामलात पर। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर और बड़ी अहम शख्सियत लीगल फर्टर्निटी की हामिद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खान साहब बहुत शुक्रिया। पहले तो ये बताइएगा कि सर, जब क्लियरली इमरान खान साहब को ये बता दिया गया कि आपने जलसा H9 में करना था, उसके बावजूद डी चौक पहुँचना जो है, क्या हमारी सियासी जमातों को और फिर उसमें मौजूद अदालतों को भी इन्वॉल्व कर दिया जाता है और ये प्योरली इंतज़ामी मामलात हैं, कितना केयरफुल कल तहरीक इंसाफ की क़यादत को आपके ख्याल में, उनकी लीडरशिप को रहना चाहिए था? मैं तो समझता हूँ कि जो कोर्ट के अहकामात हैं उस पर पूरी तरह अमल दरामद करना चाहिए, और जो जिद होना अच्छी बात नहीं है कि जी कोर्ट ने अगर मना कर दिया है या उनको एक खास हुक्म सादर किया है तो उस पर अमल दरामद करना चाहिए था। अलबत्ता ये कहा जा सकता है कि जिस दौरान वो हुक्म हुआ है, हो सकता है कि उनको पूरी तरह से तफसीली तौर पर उसके तफसीलात का इल्म ना हो, और जिसका मेरे ख्याल में आज कोर्ट ने भी नोटिस लिया है, और इसलिए उन्होंने कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग्स पे मजीद कार्रवाई नहीं की। जी, तो खान साहब देखिए, कोर्ट ने तो आज भी बड़े तहम्मुल और बर्दाश्त का मुजाहरा किया, लेकिन इससे पहले भी कुछ फैसले ऑलरेडी मौजूद हैं कि जो रेड जोन है, खुसूसन डी चौक है, वहाँ पर इस किस्म के जलसे जुलूस जो हैं, क्या आप समझते हैं कि अब हमारी सियासी जमातों को भी ये तय कर लेना चाहिए कि अगर वो इक़्तिदार में हो या अपोजिशन में हो, एटलीस्ट जो कोर्ट के अहकामात हैं उन पर वो उनका बिल्कुल एहतराम करें? फर्ज है, आईनी फर्ज है कि उसका एहतराम करें,
اور اس کے لیے ان کی آپس میں کسی قسم کی کنسنسس کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ یہ آئین کہتا ہے کہ یہ ان کے لیے یہ آئینی تقاضا ہے کہ وہ عدالتوں کے جو فیصلے ہیں ان کو حتمی سمجھتے ہوئے اس پر عمل درآمد کریں. اگر نہیں کرتے تو وہ آئین کی بھی اور قانون کی بھی اور عدالتی احترام کی بھی خلاف ورزی کرتے ہیں. اچھا خان صاحب، ایک چیز اگر ہم سب نے نوٹ کی کہ پچھلے 1.5 سے 2 ماہ میں جو ملکی سیاست ہوئی، ہر معاملہ جو ہے وہ تقریباً انتظامی معاملات تک بھی عدالتوں میں پہنچے. اسلام آباد ہائی کورٹ ہو، لاہور ہائی کورٹ ہو، سپریم کورٹ ہو. اب موجودہ معاملات میں بھی اب سپریم کورٹ کے احکامات تو یہ ہیں کہ آپ آپس میں بیٹھیں، کمیٹیاں بنائیں اور یہ معاملات وہاں پہ حل کریں. کورٹ کا یہ جورسڈکشن نہیں ہے کہ آپ کو کہیں کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. اب حکومت نے آج شہباز شریف صاحب نے ایک کمیٹی بنانے کا اعلان کر دیا کہ جی آپ آئیں، بیٹھیں، پارلیمان میں آئیں اور انتخابات کا جو بھی طے کرنا ہے وہ فیصلے سڑکوں پر نہیں ہونے چاہیے. اب کیا کرنا چاہیے اس وقت تحریک انصاف کی قیادت کو اس معاملے میں؟ ایٹ لیسٹ میں سمجھتا ہوں کہ بات کرنی چاہیے اپوزیشن گورنمنٹ کے ساتھ. گورنمنٹ کے جو انہوں نے کمیٹی بنائی ہے اس کے ساتھ بات کرنی چاہیے. الٹیمیٹلی تو ہر معاملہ ریزالو جو ہے وہ نیگوشیشن سے ہی ہوتا ہے اور مناسب کوئی کمیٹی بنانی چاہیے جو بیٹھ کر ان معاملات پر حکومتی ٹیم کے ساتھ بات کر کے تو معاملات کو کہیں پر نپٹائیں. کیونکہ بات یہ ہے کہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ ہر معاملہ پچھلے 2 ماہ میں ایسے لگ رہا ہے کہ اسے عدالت میں ہی جانا ہے اور عدالت نے ہی اس کا فیصلہ کرنا ہے. یہ بدقسمتی کی بات ہے. جب ادارے اپنا کام نہیں کرتے تو خلا پیدا ہوتا ہے اور پھر اس خلا کو کسی نے تو پر کرنا ہے. حالانکہ آپ کی بات بالکل درست ہے، انتظامی معاملات ہے، اس کا عدلیہ سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. لیکن جب انتظامیہ ہی اپنا کام نہیں کرے گی، مقننہ ہی اپنا کام نہیں کرے گی تو لا محالہ عدلیہ پر مزید بوجھ پڑ جائے گا اور اس کو وہ فیصلے کرنے پڑیں گے جو فیصلے آئین کی منشا میں ان کے نہیں بلکہ عدلیہ اور مقننہ کے ہوتے ہیں. تو یہ ان کی طرف سے جو ہم کہتے ہیں پاور ایبڈیکیشن ہے، مطلب اپنا کام چھوڑنے کا جو انہوں نے دیا ہوا ہے جو کر رہے ہیں، اس سے یہ صورتحال پیدا ہو رہی ہے بارہا. اس میں عامر خان صاحب یہ بتائے گا کہ ایسے فیصلے جب جوڈیشری کے پاس چلے جاتے ہیں تو ہم نے یہ دیکھا کہ دیکھیں یا تو ایک طرف فیصلہ کرنا ہوتا ہے، میرٹ پر کرنا ہوتا ہے، لا کے آئین کے مطابق کرنا ہوتا ہے، یا وہ دوسری طرف چلا جاتا ہے. اور ہم نے اس کی مثالیں بھی 2 مہینے میں دیکھی. تو جس پارٹی کے خلاف فیصلہ آتا ہے وہ تنقید جو ہے وہ سوشل میڈیا پر لیفٹ رائٹ وہ شروع ہو جاتی ہے اور دوسری جو ہے وہ خوشیاں اس پر منا رہے ہوتے ہیں. اس سے کتنا پریشرائز ہوتی ہے ہماری جوڈیشری، چاہے وہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے ہوں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہوں، سپریم کورٹ کے ہوں، کہ جی دیکھیں جس طرف اب فیصلہ کریں گے اس طرف سے دوسری جانب سے کرٹیسزم شروع ہو جاتا ہے. یہ ایک غیر ضروری قسم کا پریشر ہے جو عدلیہ پہ ڈالا پڑ رہا ہے. پہلے سے بھی ہمارے پچھلے 70-75 سال کی تاریخ میں یہ بارہا ہوا ہے کہ عدلیہ پر آخری بوجھ پڑ گیا ہے اور اس کو فیصلہ کرنا پڑا اور اس کی وجہ سے بہت ساری کنٹروورسی جو تھی وہ عدلیہ کنٹروورسی میں آ گئی ہے. اصل تو ہمارا جو فیلئر ہے وہ ہماری انتظامیہ اور مقننہ کا ہے پچھلے 70-75 سال کا کہ وہ اپنا کام نہیں کر پاتے. تو اس کی جگہ پھر آخرکار سارا جو برڈن ہے وہ عدلیہ پر جو ہے آ جاتا ہے اور وہ جب فیصلے کرتے ہیں تو لامحالہ ان پر الزامات بھی آئیں گے، ان پر کرسم بھی ہوگی. خاص طور پہ ایسے فیصلے جو کہ آپ سمجھیے گا کہ عدلیہ کے لیے نہیں ہیں بلکہ انتظامیہ اور مقننہ کے لیے ہیں، وہ عدلیہ پہ ڈالنے، عدلیہ پر زیادتی کرنے کے مترادف ہے. اس سے عدلیہ کو پر ایک ایسا پریشر بنتا ہے جو کہ مناسب نہیں ہے کسی صورت میں بھی. تو اپنا اپنا کام کرنے کی، یعنی عدلیہ اور انتظامیہ مقننہ کو اپنا اپنا کام کرنے کی طرف توجہ دینی چاہیے، نہ کہ اپنا کام نہ کر کے عدلیہ پر سارا بوجھ جو ہے وہ ڈال دیا جاتا. خان صاحب، جو آج حکومت کی جانب سے کنٹینٹ کی ایک درخواست دی گئی سپریم کورٹ میں، اس کو تو انٹرٹین نہیں کیا گیا، لیکن مریم نواز نے پھر اس پریس کانفرنس کی اور نظر ثانی کی، انہوں نے درخواست کی. قانون کیا کہتا ہے؟ کیا اس کے خلاف ایک اپیل کی جا سکتی ہے، نئی درخواست ڈالنی ہوگی، یا کورٹ جو ہے از خود اس پر نظر ثانی کر سکتی ہے؟
دیکھیے بات یہ ہے یہ جو کنٹمپٹ کی ہوتی ہے درخواست وہ کوئی ایز اے میٹر آف رائٹ نہیں ہوتی، یعنی نظر ثانی وہاں پر کی جاتی ہیں جہاں پر کوئی ایسا کیس ہو جو کہ کسی کے حق سے متعلقہ ہو. تو یہ جو اپلیکیشن ہوتی ہے کنٹمپٹ آف کورٹ کی وہ در حقیقت عدالت کی توجہ دلانے کے لیے ہوتی ہے کہ آپ نے یہ حکم دیا تھا، اس کی انہوں نے خلاف ورزی کی ہے، اس پر عمل درآمد نہیں کیا ہے، اس طرح سے انہوں نے توہین عدالت کے مرتکب ہوئے ہیں. اب یہ معاملہ پیورلی عدلیہ پر چلا جاتا ہے کہ وہ اس کو انٹرٹین کرے یا نہ کرے، یا اس کے اوپر کس طرح سے اپنا رد عمل شو کرے. اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم نہیں اس پر ایکشن لینا چاہتے تو وہ معاملہ بالکل عدلیہ کی صوابدیدی ہے، اور کوئی ان کو مجبور نہیں کر سکتا یا کسی کا حق تلفی نہیں ہوتی کہ وہ کہے کہ جی میری حق ہوئی ہے تو آپ اس پر نظر ثانی کریں. چلیں لہٰذا میرے نزدیک نظر ثانی کا کیس نہیں بنتا. چلیں حامد خان صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین وقت ہوئے چاہتے ہیں جس کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات. ویلکم بیک ناظرین. نئی حکومت کے لیے ملک کی معاشی مشکلات کو سنبھالنا جو ہے وہ شروع دن سے ایک مسئلہ تھا. پاکستان کو آئی ایم ایف سے قرضے کی اگلی قسط ملنے کی بھی امید تھی. گزشتہ ایک ہفتے سے دوحہ میں آئی ایم ایف سے مذاکرات تقریباً بے نتیجہ رہے، اور ایک ایسے وقت میں جب حکومت کو سیاسی چیلنجز درپیش ہیں، مذاکرات کا بے نتیجہ ختم ہونا شہباز شریف کی مشکلات میں اضافہ بھی کر سکتا ہے. آئی ایم ایف کے اعلامیہ کے مطابق پاکستان میں بجلی اور تیل کی مصنوعات پر دی جانے والی سبسڈی جو تھی وہ طے شدہ معاہدے کے خلاف تھی، اور یہ سبسڈی واپس لینے کا آئی ایم ایف کا مطالبہ حکومت کے لیے ایک بڑا چیلنج تھا. لیکن ابھی یہ خبر آئی ہے کہ حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ کل سے جو پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں ہیں اس میں 30 روپے فی لیٹر اضافہ کیا گیا ہے. اب کیا یہ اضافہ جو ہے وہ پہلے کیا جا سکتا تھا؟ لیکن اس پر مزید گفتگو کرتے ہیں. ہمارے ساتھ جو پی ٹی آئی حکومت میں جو فائنانس منسٹری کے سابق ترجمان تھے مزمل اسلم، ان سے بھی ہم بات کریں گے. لیکن بورڈ آف انویسٹمنٹ کے سابق سربراہ ہارون شریف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور آئی بلیو کہ معروف اکانومسٹ اور کالمسٹ ڈاکٹر سلیری صاحب بھی جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب، آغاز میں آپ سے کروں گا، کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس ڈیسیجن کو؟ ایک مشکل ڈیسیجن تھا، لیکن بریک سے پہلے میں ہارون شریف صاحب سے ہی بات کر رہا تھا. انہوں نے یہ سجیسٹ کیا کہ اگر یہ فیصلہ آئی ایم ایف کے پاس جانے سے اور میٹنگ سے پہلے کر لیتے تو شاید آئی ایم ایف پروگرام میں بھی چلا جاتا. آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ میں تو یہ بھی کہوں گا کہ اگر یہ فیصلہ جو ہے یہ 16-17 اپریل کو ہو جاتا تو شاید اس وقت ڈالر جو ہے وہ آپ کا 180-85 پہ ہوتا، 202 روپے پہ نہ ہوتا. لیکن پھر بھی دیر آئے درست آئے. اس وقت ہمیں صرف دیکھنا یہ ہے کہ مفتہ صاحب نے جو کہا کہ ٹارگیٹڈ سبسڈی کے بارے میں، کہ وہ لوگ جو کہ لوور انکم ارنر ہے یا لوور مڈل انکم ارنر ہے، انہوں نے کہا کہ ان کے بارے میں ایک پیکیج ہے جس کا اعلان وزیر اعظم کریں گے. تو اس کو دیکھنا ہے کہ اس کی تفصیلات کیا ہیں. اس وقت جو معروضی حالات ہے اس میں یہ فیصلہ نہ لینا خودکشی ہوتی، معاشی خودکشی ہوتی. آپ کو اگلے 1.5 مہینے میں اور پھر اگلے مالی سال میں $46 بلین چاہیے اکارڈنگ ٹو اسٹیٹ بینک ایکسٹرنل فائنانسنگ میں، اور وہ تبھی آتے ہیں جبکہ آئی ایم ایف آپ کے ساتھ ہو. اگر آئی ایم ایف کا آپ کے ساتھ نہیں تو ہم نے دیکھا کہ ہمارا جو ڈیٹ سویپ جو انڈیکیٹر تھا، ایک سافرن ڈیٹ سویپ میٹرکس، اس پہ ہم ہائیسٹ وہ سیکورٹی رسک پہ ہمیں کیٹیگرائز کیا جا رہا تھا. تو اس ساری صورتحال سے بچنے کے لیے حکومت کو یہ تلخ فیصلہ کرنا تھا. لیکن میں ناظرین کو بتا دوں کہ صرف یہی نہیں، ابھی مزید تلخ فیصلوں کی توقع رکھیے، چونکہ جو اس دیر سے اس فیصلہ کرنے کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ اب بجٹ بھی آئی ایم ایف کے ساتھ کنسلٹیشن سے بن رہا ہوگا. تو اگر آپ کل کی آئی ایم ایف کی جو پریس ریلیز ہے اس کو دیکھیں تو انہوں نے جو پالیسی کنسالیڈیشن کا کہا ہے اس میں انہوں نے اگلے مالی سال کے بجٹ کا بھی کہا ہے کہ امید ہے کہ حکومت فیول اور الیکٹریسٹی سبسڈی ختم کرے گی، اور جو بجٹ ہے اس میں بھی یہ فسکل کنسالیڈیشن کرے گی. وہ کرنا یعنی بڑے سخت فیصلے کر رہے ہیں. ہارون شریف صاحب، آپ نے عابد قیوم سلیری صاحب کو سنا، آپ اس ڈیسیجن کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ یہ تو ناگزیر فیصلہ تھا، لیکن آپ نے اس کی ٹائمنگ پر سوالات اٹھائے ہیں کہ ذرا پہلے کر لینا چاہیے تھا. جی عادل، بہت شکریہ. دیکھیں اس وقت صورتحال بڑی کلیئر ہے. جو لوگ آئی ایم ایف کو سمجھتے ہیں کہ کیسے پروگرام سٹرکچر ہوتا ہے،
IMF سے جب آپ نیگوسیٹ کرتے ہیں تو کنڈیشنلٹی جو ہوتی ہے اس کو پرائر ایکشن کہا جاتا ہے. تو ہم جب تک ان کے پرائر ایکشنز کو پورا نہیں کرتے وہ ٹرانچ کی بات آگے نہیں چلتی. تو یہ ہمارا سبسڈی کا ریورسل اور جو ہماری ڈسٹورشنز ہیں، ڈسٹورشنز یہ ہیں کہ ہم مہنگی چیز لے کر سستی دیتے ہیں. ایون جو ہم قرضہ دے رہے ہیں پریفرڈ سیکٹرز کو، وہ ہم کلائنٹ سے جو پیسہ لیتے ہیں اس کو نیگیٹو ریٹرن دیتے ہیں. تو میں نہ صرف تو یہ پیٹرول کی پرائس بڑھتی دیکھ رہا ہوں، بلکہ یہ جو باقی ڈسٹورشنز ہیں، شرح سود بھی مزید اوپر جانے کا پاسبلٹی میں رول آؤٹ نہیں کر رہا، کیونکہ انفلیشن ہماری اس سال 14% کے آس پاس ایسٹیمیٹ کی جا رہی ہے. جو اس کا ٹیکٹیکل بات اور جو ہماری چیز سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ ابھی تک ہم بہت سالوں سے IMF اور انٹرنیشنل اداروں سے جو ویورز لیتے رہے ہیں یا جو پروگرام کرتے رہے ہیں، اس میں ہماری نیگوسیشن میں جو ہماری اسٹریٹجک پولیٹیکل پوزیشننگ تھی وہ ایک رول پلے کرتی رہی ہے، کیونکہ امریکہ سب سے بڑا شیئر ہولڈر ہے اور ہم ان سے ڈائیلاگ کرتے تھے. اب ہماری وہ بارگیننگ پاور بہت کم ہو چکی ہے افغانستان کے صورتحال کے بعد. اب جب ہمیں اکنامک ٹف فیصلے جب تک ریفارم کے نہیں لیں گے، یہ پروگرامز کو آگے چلانا مشکل سے مشکل ہوتا جائے گا. اور یہ ہمارے لیے بہتر ہے کہ ہم ریفارم کی طرف جائیں اور پولیٹیکل پاپولزم سے یو ٹرن لیں. ایکچولی یو ٹرن ہے، ٹھیک ہے. اچھا مزمل حسن صاحب، اب یہ جو سبسڈی IMF نے بھی کہہ دیا ہے کہ جو آپ لوگ جسے لینڈ مائن قرار دیا لینڈ لیڈ کولیشن نے، سبسڈی آپ نے دے دی، کیا یہ حکومت اب ٹف فیصلے اگر لیتی ہے پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں وغیرہ اور سارے، تو کیا آپ اس کو سپورٹ کریں گے؟ کیونکہ یہ تو اب ملک کے لیے ضروری ہیں یہ فیصلے. دیکھیں بات سمپل سی یہ ہے کہ ہماری سپورٹ، ہم نے تو کبھی جب ہم نے 54 روپے بڑھایا تھا ان سے ایک دفعہ سپورٹ نہیں مانگی تھی. کیا سپورٹ دیں؟ مطلب ہم جیب سے پیسے دیں ان کو؟ کریں فیصلہ، جسٹیفائی کریں، اپنے آپ کو کنونسنگ بنائیں. خان صاحب آپ کے سامنے یاد ہے نا جب کرونا آیا تھا پاکستان کی معیشت بھی ڈاؤن تھی، کوئی وسائل نہیں تھے، 1200 ارب روپے کا پیکج دیا تھا. یہ تو 400 ارب روپے ہے، اور اس وقت ٹیکس بھی جو ہے تقریباً اس سے 150% زیادہ ہے. اس وقت 4000 ارب بھی ٹیکس نہیں تھا، اب 6100 ارب روپے ٹیکس ہے. تو یہ 400 ارب روپے جو مینج نہ کر پائے، کل کو یہ اگر خدا نہ خاصا کرونا جیسے ٹائم پہ اگر آ جاتے، یہ تو مروا دیتے پکڑ کے پاکستان کو. ان سے تو فیصلہ ہی نہیں ہونا تھا، ہل ہی نہیں پاتے یہ لوگ. تو یہ ساری کی ساری ایبلٹی ہے. جب ہم نے 6 مہینے میں 54 روپے بڑھایا، ہم نے ایک دفعہ نہیں بولا، انہوں نے اپوزیشن دبا کے کی اس پہ. ہم نے کبھی نہیں بولا کہ ہماری آپ مدد کریں، ہماری سپورٹ کریں. ہم کیا سپورٹ دے سکتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ ہارون شریف صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کیا، اور میرا اگلا سوال یہی بن رہا تھا ویسے، کہ انٹرسٹ ریٹ جو ہے ابھی بھی 13.5% سے اوپر ہے. یہ اگر مزید بڑھتا ہے تو یہ بزنسز کیسے سروائیو کریں گے؟ اور ویسے ہی ہمارا جو انٹرنل ڈیپتھ ہے وہ تو اتنا اونچا چلا جائے گا. اور ایک چیز ہم نے یہ بھی نوٹ کی ہے کہ دیکھیں، یہ تو جو ڈیولپڈ اکانومیز ہوتی ہیں اس میں آپ تو انٹرسٹ ریٹ بڑھا کے ڈیمانڈ کو جو ہے وہ سپریس کر سکتے ہیں. یہاں پہ تو وہ والا معاملہ بھی نہیں ہے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ انٹرسٹ ریٹ کو مزید بڑھانا چاہیے اور مزید وہ بڑھے گا؟ مجبوری ہے ہماری. دیکھیے عادل، اگر آپ تھوڑا سا معاشی تاریخ کو دیکھیں تو جب بھی ہم 2-3 سال متواتر 5% سے اوپر گرو کیا ہے، ہم نے دیکھا کہ اکانومی ہیٹ اپ ہوئی اور اس کے بعد اسی طرح کے فیصلے جو ہیں وہ کرنے پڑے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ سے بچنے کے لیے، فسکل ڈیفیسٹ سے بچنے کے لیے. اور اس بات کو بھی ہمیں ریکارڈ پہ لانا چاہیے کہ جو اس مالی سال کی گروتھ ہے وہ اگین ایک ریکارڈ گروتھ آ رہی ہے، آلموسٹ 6% کے قریب. جی. تو اس سے پچھلے سال بھی 5.7% گروتھ اور یہ سال 6% گروتھ. تو ہماری چونکہ انٹرنل پروڈکشن ہماری نہیں ہوتی ہے، اور جب کنزمپشن لیڈ گروتھ ہے، اور جب کنزمپشن زیادہ ہوتی ہے، انٹرنل پروڈکشن کم ہوتی ہے، امپورٹس پہ زور پڑتا ہے، تو پھر اسٹیٹ بینک کو 2 چیزوں میں سے کسی ایک کو چننا ہوتا ہے. یا آپ کا روپیہ ڈی ویلیو ہو، وہ ڈیپریشیٹ ہوتا رہے، یا انٹرسٹ ریٹ بڑھے. اور انٹرسٹ ریٹ بڑھنا جو ہے یہ پھر بھی کم نقصان دہ ہے روپے کی ڈیپریسیشن سے، کیونکہ روپے کی ڈیپریسیشن کے جو فوری ریپل افیکٹ ہیں وہ بہت زیادہ. اور ہم نے دیکھا، جیسا کہ میں نے پہلے کہا، کہ اگر یہی آج والا فیصلہ جو ہے 2 مہینے پہلے لے لیا جاتا تو کم از کم ڈالر 180 میں ہوتا. بالکل وہ 180 میں ہوتا، وہ 202 پہ نہ ہوتا. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اگلا ڈیمیج کنٹرول کیسے ہوگا. مطلب ڈاکٹر صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ انٹرسٹ ریٹ اگر بڑھ بھی جاتا ہے تو وہ ٹھیک ہے، لیکن روپے جو ہے وہ فردر ڈیویلیو نہ ہو بلکہ اس کی ویلیویشن بڑھے. جی، میں بالکل یہی کہنا چاہ رہا ہوں، کیونکہ اس کا جو امپیکٹ ہے وہ ہر چیز پہ آتا ہے روپے کا.
انفلیشن جو انٹرسٹ ریٹ بڑھتا ہے اس کا امپیکٹ ڈیفینیٹلی بزنس کمیونٹی کو ہوتا ہے, ان کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بڑھ جاتی ہے. لیکن روپیہ ڈیپریشیٹ ہونا یہ ہر جو عام شہری ہے اس کو افیکٹ کرتا ہے. ہارون شریف صاحب, کیا اب آپ اس فیصلے کے بعد, اور اگر انٹرسٹ ریٹ بھی مزید بڑھ جاتا ہے اس کے بعد, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ روپے کی جو ویلیو ہے ورسز ڈالر وہ دوبارہ سے ذرا اچھی ہو جائے گی, اسٹرینتھن ہو جائے گا روپے؟ یقیناً رکے گی, لیکن مارکیٹس جو ہیں وہ تھوڑا لیگ ٹائم ہوتا ہے, وہ اس کو سمجھتی ہیں. دیکھیے ہمارا مین مسئلہ یہ ہے کہ ہم جو فیصلے کرتے ہیں اس کو ہم کنسسٹنٹلی امپلیمنٹ نہیں کر پاتے, اور کولیشن حکومت کے اندر وہ اور مشکل ہو جاتا ہے, پولیٹیکل انٹینسٹی میں اور مشکل ہو جاتا ہے. جیسے ابھی مزمل کہہ رہے تھے کہ ہم ان کو کیا سپورٹ کریں, the only support they can give is کہ وہ ایٹ لیسٹ اس چیز کو انکریج کریں جو بھی معاشی ریفارم کی جا رہی ہے. کیونکہ وہ ہم سب کے لیے بہتر ہے. ہمیں اس وقت جو چیلنج بڑا یہ ہے کہ آئی ایم ایف یا جو بھی ہمارا نیگوسیٹر ہے وہ دیکھتا ہے کہ اس جو حکومت ہے اس کی لائف پتہ نہیں کتنی ہے, کیئر ٹیکر کے پاس پاورز کم ہوتی ہیں, تو ابھی تو وہ صرف یہ دیکھ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف فریم ورک کے اندر ایک بجٹ منظور ہو جائے. لیکن ہماری میڈیم ٹرم آؤٹ لک میں انسرٹنٹیز عادل اتنی زیادہ ہے کہ مارکیٹس کو مستحکم ہونا مجھے ابھی دکھائی نہیں دیتا. ہاں ڈاؤن ورڈ سلائیڈ رکنی مجھے ضرور دکھائی دے رہی ہے. ریورسل جو ہے وہ جب کلیئر پالیسی لائن آئے گی, جب تھوڑی سی پولیٹیکل استحکام آئے گا اور ڈائریکشن بنے گی, تب مارکیٹ رسپونڈ کرے گی, تب آئے گا. اچھا ٹائم میرے پاس کم ہے ہارون صاحب, آپ سے اسی کویسچن کا آغاز کروں گا, یہی پھر ڈاکٹر صاحب کے پاس بھی لے کے جاؤں گا. یہ تو اب 30 روپے اضافہ ہو گیا پیٹرول اور ڈیزل میں, لیکن سبسڈی زیادہ ہے. پچھلے 6 مہینوں میں جتنی پیٹرولیم پرائسز بڑھی ہیں عالمی مارکیٹ میں, تو وہ سبسڈی تو بہت زیادہ, گیپ بہت زیادہ ہے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ دس از دا فرسٹ اسٹیپ, اور اس کے بعد اسٹیپ بائی اسٹیپ جو ہے یہ سبسڈی ختم کرنے پڑے گی, مطلب پیٹرول ڈیزل کو مزید قیمتیں بڑھانی پڑیں گی؟ جی جیسے میں نے عرض کیا کہ اس وقت آگے ہم نے پروگرام کو 1 سال کے لیے ایکسٹینشن کی بھی ریکویسٹ کی ہے. اگر تو ہم آئی ایم ایف کا اگلے 1.5 سال کا پروگرام چاہ رہے ہیں تو اس وقت بیلٹ ٹائٹننگ, مانیٹری جو ہماری کمپریشن ہے, اس کے لیے ملک کو تیار ہونا چاہیے. بجلی کی قیمت کے اندر بھی یہی ڈسٹورشن ہے, پیٹرول کے اندر بھی یہی ڈسٹورشن ہے, جیسے میں نے عرض کیا شرح سود میں بھی یہی ڈسٹورشن ہے. تو سبسڈیز جو ہیں اب آگے ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف یہی سوال ریورسل کے لیے تیار رہنا چاہیے. جی ڈاکٹر صاحب. جی میرا ٹھیک تیار جی ظاہر ہے کہ سارا کا امپیکٹ ایک دم سے پاس آن نہیں کر سکتی تھی حکومت, یہ اس کے لیے پولیٹیکل سوئسائڈ ہوتی. تو اب یہی ہوگا کہ اس کو گریجولی آپ دیکھیے گا کہ یہ 1-2 مزید فیزز میں اضافہ ہوگا. اب دیکھنا دوسری طرف یہ ہے کہ جو کروڈ کی قیمتیں ہیں عالمی منڈی میں, کیا وہ $117 پر بیرل کی جو آج, کیا وہ مزید اس میں اضافہ ہوتا ہے یا اس میں کمی آتی ہے؟ اگر اس میں کچھ کمی آتی ہے تو حکومت کے پاس کوشچن ہوگا. اگر اس میں اضافہ ہوتا ہے تو ظاہر ہے وہ اضافہ پچھلے ایریز کے ساتھ یہ گریجولی پاس آن ہوگا لوگوں پہ, عوام پہ. تو شاید اگلے آپ 1.5 ہفتے میں سنیں کہ ایک دفعہ پھر سے قیمتیں جو ہیں وہ بڑھائی جا رہی ہیں. ڈاکٹر عابد قیوم سلیری صاحب, مزمل اسلم صاحب, ہارون شریف صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. ایک بڑا کلیئر میسج ناظرین, اور وہ یہ ہے کہ جو پیٹرولیم سبسڈی ہے وہ ہر صورت وڈرا کرنا جو ہے وہ مجبوری تھی اس حکومت کی, اور اگر یہ آتے ہی یہ فیصلہ کر لیا جاتا تو جس طرح ہمارے پینلسٹ نے تقریباً دونوں جو پینلسٹ تھے, ڈاکٹر صاحب تھے یا ہارون شریف صاحب تھے, وہ اس پر ایگری تھے کہ یہ فیصلہ اگر پہلے ہو جاتا تو ڈالر آج جو ہے 202 کی بجائے شاید وہ 180s میں ہوتا. چلیں دیر آیت درست آیت, لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. آج کے پروگرام پر آپ کے فیڈ بیک کے منتظر رہیں گے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @عادل. مجھے میری ٹیم سے میری اجازت دیجیے. ہر پیر سے جمعرات اپنے پسندیدہ شو لائیو ود عادل شاہ کو یوٹیوب پر دیکھنے کے لیے ڈان نیوز کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر آئیں اور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن بھی پریس کریں.